अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। काजी जी आ चुका है और काजी ने आते ही सरप्राइज भी दे दिया है। ताकतवर हलकों से लेकर 24 करोड़ अवाम के अंदर हलचल मची हुई है कि आखिर काजी करेगा क्या। क्या साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की तरह एस्टैब्लिशमेंट के आगे लेट जाएगा और एक मोरा बन जाएगा, या फिर वो हस्बे रवायत जो उनका एक प्रीवियस रिकॉर्ड है उसके मुताबिक वो आइन की खातिर खड़ा होगा, स्टैंड लेगा, डटकर मुकाबला करेगा, या कौम को मायूस करेगा। ताकतवर हलके भी इस वक्त परेशान हैं कि काजी ओबिडेंट होगा, ताबेदार होगा, बात सुनने वाला होगा, या फिर जो एक वो गैर आईनी काम हो रहे हैं इस मुल्क के अंदर उनको उठा के रद्दी की टोकरी के अंदर फेंकेगा। और जुडिशियल एक्टिविज्म जो ये कौम चाहती है कि इस मुल्क के अंदर इंसाफ हो, अदालतों से इंसाफ मिले, एक आम पाकिस्तानी मायूस ना हो। जो पाकिस्तानियों की उम्मीदें टूट चुकी हैं निजामे इंसाफ पर, अब एक इतना बड़ा धब्बा लग चुका है कि किसी को यकीन नहीं इस मुल्क की अदालतों पर। इस मुल्क के जजों ने इस मुल्क का बेड़ा गर करने के अंदर जितना किरदार अदा किया है, इतना किरदार हो सकता है इस मुल्क की फौजी एस्टैब्लिशमेंट ने ना किया हो। जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी देने वाली अदलिया, नवाज शरीफ को नायल करने वाली अदलिया, इमरान खान को नायल करने वाली अदलिया, यूसुफ रजा गिलानी को नायल करने वाली अदलिया। तो लिहाजा इस अदलिया ने 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं करवाए। इस अदलिया ने जो है इस मुल्क के अंदर पिछले 75 सालों से जो भी चोर बाजारी हुई, जो भी आइन शिकनी हुई, उसको लीगल ढांचा दिया, उसको लीगल मैं कहता हूं सहारा दिया, उसकी पर्दा पोशी की। तो लिहाजा काजी फायज ईसा साहब का जो एक इमेज बना हुआ है, जी बड़े तगड़े जज हैं, स्टैंड लेते हैं आइन की खातर, फलां चीज की खातर, अब उनका कड़ा इम्तिहान है। कड़ा इम्तिहान है, 90 दिन के अंदर इलेक्शन होता या नहीं होता। आज बड़ी पॉजिटिव चीज सामने आई। काजी फायज ईसा साहब की जो अहली हैं सरीना ईसा साहिबा, वो दो साल हमने देखा, 2 साल वो अदालतों का चक्कर लगाती रही, सबूत देती रही, जदादें, और वो सारा जो उनके खिलाफ एक पीटीआई के दौर में सदर अलवी ने जो रेफरेंस भेजा था, ये भी जरा देखिए कि सदर अलवी रेफरेंस दे रहे हैं, भेज रहे हैं, और सदर अलवी के हाथों ही वो हल्फ उठा रहे हैं। तो ये अलवी साहब के लिए यकीनी तौर पर शर्मिंदगी का बायस होगा, क्योंकि खान ने तो इस शर्मिंदगी का इजहार किया था कि हमसे गलती हुई, हमें वो रेफरेंस नहीं भेजना चाहिए था, और वो रेफरेंस हमसे भिजवाया गया था, यानी जनरल रिटायर्ड बाजवा ने वो रेफरेंस भेजा था। लेकिन जाहिर है अलवी साहब भी इस सारे खेल का हिस्सा तो बने। अगर इमरान खान इस्तेमाल हुए हैं तो अलवी साहब भी इस्तेमाल हुए, और हो सकता है आज भी इस्तेमाल हो रही हूं। तो अलवी साहब के हाथों एक शख्स ने हलफ उठाया, तो ये मेरे ख्याल से एक बड़ी फतह है कि आपके खिलाफ जो रेफरेंस लेके आते हैं और आप उन्हीं से हाथों हल्फ उठाते हैं, तो उनके लिए तो ये डूब मरने का या शर्मिंदा या शर्मसार होने का मुकाम होता है। और साथ ही उन्होंने अपनी बीवी को खड़े होकर भी पैगाम दिया कि ये वो बीवी है, ये वो चीफ जस्टिस की बीवी है जो मैं हलफ उठा रहा हूं, जिसको 2 साल तक अदालतों के अंदर चक्कर लगवाए गए। सही थे, गलत थे, केसेस की क्या सूरत हाल थी, जाहिर है उसका हमें नहीं पता, लेकिन ये एक स्ट्रॉन्ग मैसेज है। लेकिन सदर अलवी, मैं कहता हूं चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब अपनी बीवी को साथ खड़ा करके पैगाम देते हैं कि औरत कमजोर नहीं है। तो फिर मेरे ख्याल से उनको सनम जावेद की तरफ भी देखना होगा, डॉक्टर यास्मीन राशिद की तरफ भी देखना होगा, बुशरा बीबी की तरफ भी देखना होगा, ताइबा राजा की तरफ भी देखना होगा, आलिया हमजा की तरफ भी देखना होगा, और कितनी ही औरतें जिनके मुझे नाम नहीं, या कितने ही मुख्तलिफ और केसेस के अंदर। यह तो पीटीआई का मसला हो गया ना, जो अदालतों के अंदर, जेलों के अंदर गल सड़ रही हैं, और इस तवक्को लगा के बैठी हुई इस निजाम इंसाफ से कि कोई मर्द का बच्चा आएगा, इस लाख कानूनियत का खात्मा करेगा। तो आज वो भी सरीना ईसा साहिबा को जब उन्होंने खबर सुनी होगी, तो उनको भी उम्मीद मिली होगी कि अगर एक अपनी बीवी की प्रोटेक्शन कर सकता है जज, तो अपनी बहनों बेटियों की भी प्रोटेक्शन वो करेगा। तो आज उनसे भी उम्मीद लगा के बैठे हुए। फिर जनाब काजी फायज ईसा साहब ने जो आते ही पहला सरप्राइज दिया है, जनाब फुल कोर्ट बन गया, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर, यानी 100 मोटो कौन लेगा, बेंचेस बनाने का इख्तियार कैसे होगा, कैसे बेंचेस बनेंगे, सुप्रीम कोर्ट किस तरह से ऑपरेट होगी,
وہ ایک قانون سازی کی گئی تھی کہ 3 سینئر موسٹ جج مل کر سو موٹو کا فیصلہ کریں گا, بینچز کے حوالے سے اکیلا چیف جسٹس نہیں کرے گا. حالانکہ دیکھا جائے تو یہ جو چیز ہے نا, یہ قاضی فائز یوسف صاحب کو کمزور کرے گی نا. دیکھیے آپ تو طاقت ان کے پاس ہے نا, وہ چیف جسٹس ہیں, تو قاضی صاحب تو چاہیں گے کہ اگر کوئی بھی بندہ ہوتا وہ چاہتا کہ چلے اختیار میرے پاس سارے ہوں, میں استعمال کروں, لیکن انہوں نے آتے ہی بڑا سرپرائز دیا ہے, اور آتے ہی فل کوڈ بنا دیا ہے, اور کل وہ فل کوڈ اس پہ سماعت بھی کرے گا. نوٹسز پہلے ہی جاری ہو گئے تھے, اور اب کل فل کوڈ یعنی پوری عدالت, اور 1000 دفعہ پی ٹی آئی نے بھی کہا, دوسری جماعتوں نے بندیال صاحب سے بھی کہا کہ بندیال صاحب یہ جو الیکشن والا معاملہ ہے نا, اس پہ فل کوڈ بنا دیں. خان نے بھی کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, فل کوڈ بنا دیں, مہربانی کریں. فل کوڈ نہیں بنایا, پھر وہ فیصلہ مانا نہیں گیا, اور پھر کیا ہوا, تاریخ کے کوڑا دان کے اندر چلا گیا وہ فیصلہ. اور پھر جو کچھ بھی کیا بندیال صاحب نے, جو ان کا ٹینیور رہا ہے پورا ایک متنازع ترین ٹینیور, اپنی طرف سے انہوں نے بڑے اچھے کام کرنے کی کوشش کی, ان کے اچھے جو کام تھے ان کو بھی بدنام کر دیا گیا, ان کی ٹکا کے کریکٹر اسیسینیشن ہوئی. اب تو نون لیگ بھی جو ہے وہ پوسٹیں لگا رہی ہے قاضی از ہیئر کہ قاضی آ چکا ہے, اور ان کے بارے میں جو ہے وہ ٹرینڈ چلا رہے ہیں, اور یہ تاثر دے رہے ہیں قاضی ساڈا جج ہے, اپنا جج آ گیا, یہ تاثر, اور یہ تاثر ان کو الٹا پڑے گا, اور الٹا پڑا تو یہ قاضی فائزہ کو بھی گالیاں دیں گے. اگرچہ کوئی 11 مہینے کا ٹینیور ہے, کوئی لمبا ٹینیور نہیں ہے, اور 19 مہینے کا ٹینیور تھا بندیال صاحب کا. معز جعفری صاحب ہیں, ماہر قانون ہیں, اینکر بھی ہیں, پروگرام بھی کرتے ہیں ٹی وی پہ. وہ کہتے ہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال یعنی سابق چیف جسٹس اسٹیبلشمنٹ کا ایک کلیدی کردار رہے, یعنی وہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک اہم کردار تھے, ایک اہم مہرہ تھے, اور اب قاضی آ چکا ہے. اب قاضی جو پاکستان کی 75 سالہ عدلیہ کے اندر ایک دو جسٹس کارلینیس, ایک دو جج ملتا ہے جس کی لوگ مثال دیتے ہیں, ایک کرسچین جج جسٹس کارلینیس, اس کے علاوہ کوئی مسلمان جج ایسا نہیں ہے. یہ چاہے یہ ثاقب نثار ہو جائے, یہ چاہے افتخار چودھری ہو جائے, آصف سعید کھوسہ صاحب ہو جائے, عظمت سعید صاحب, جتنے بھی جواد خواجہ, اس سے پیچھے چلے جائیں, کوئی قابل کوئی ایسا ذکر جج نہیں ہے جس نے کہے کہ آئین اور انصاف کے لیے بڑا دبنگ فیصلہ دے کے گیا اور تاریخ کے اندر سرخرو ہوا ہے. اگر کوئی فیصلہ دے کے گیا تو فیصلے پہ عمل نہیں کروا سکا. تو اب امتحان ہے اصل میں قاضی فائزہ کا اپنا, کسی کی قاضی صاحب سے کوئی دشمنی نہیں, کسی کی کوئی مخالفت نہیں. ہم تو اگر غلط فیصلہ کریں گے, زیادتی کریں گے آئین کے ساتھ, ہم تو ٹکا کے تنقید کریں گے. ہم نے تو بندیال صاحب پہ بھی کیا, وہ کل روئے بندیال صاحب جاتے جاتے. تو میں نے کہا کہ اب رونے کا آپ کوئی فائدہ نہیں, پوری قوم کا بیڑا گھر کر کے, پوری قوم کو رلا کے اب آپ رو رہے ہیں, اتنے بے بس ہیں. قوم کو رلا کے آپ کے پاس اختیار تھا, اور صاحب اختیار لوگ بھی اگر روئیں گے پھر عام عوام کا تو بیڑا ہی گرک ہو جاتا ہے جی. لیکن یہ ایک بڑا سرپرائز ہے, فل کوٹ جو ہے کورٹ سماعت کرے گا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی, اور چیف جسٹس سے ہم توقع رکھتے ہیں کہ وہ قوم کو انصاف دیں گے, آئین پر عمل کریں گے, اور عدلیہ کے ماتھے پہ جو کلنک لگی ہوئی ہے, جو لوگوں کا اعتبار اٹھ چکا ہے, اس اعتبار کو وہ بحال کریں گے. اور قاضی صاحب کا پروفائل جو ہے وہ کافی رچ ہے. ان کے والد صاحب قائد اعظم کے ساتھی تھے, پھر یہ ان کی 26 اکتوبر 1959 کو ان کی کوئٹہ کے اندر پیدائش ہوتی ہے. اے لیول اور او لیول یہ کرتے ہیں, لندن کے سے اعلیٰ تعلیم یہ حاصل کرتے ہیں, اور کراچی سے بھی یہ پڑھتے ہیں. 30 جنوری 1985 کو بلوچستان ہائی کورٹ کے اندر, اور پھر مارچ 1998 کے اندر یہ سپریم کورٹ کے اندر وکالت کرتی ہیں. 5 اگست 2009 کو انہیں ہائی کورٹ کا جج بنایا جاتا ہے, اور پھر جناب 5 ستمبر 2014 کو ان کو سپریم کورٹ لایا جاتا ہے, اور سپریم کورٹ میں آ کے ان کے 2 فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو کہ طاقتوروں کے پیروں سے زمین نکال دیتے ہیں. اور اسی لیے ان کا پہلے ہی راستہ بند کرنے کی کوشش کی گئی, ان کے خلاف ریفرنس تیار کیے گئے کہ قاضی اگر آ گیا تو پھر وہ ہمارا جو ایک منصوبہ ہے وہ شاید اس پہ عمل درآمد نہ ہو سکے. تو ان کے خلاف ریفرنس بھی خان کو استعمال کرتے ہوئے, علی کو استعمال کرتے ہوئے لایا گیا. بہرحال جی 11 مہینوں کے لیے اب قاضی فائز آ چکا ہے. دیکھتے ہیں کہ پچھلے 75-76 سالوں کی جو کلنک ہے جو عدلیہ کے ماتھے پہ لگا ہوا ہے, اس کو یہ صاف کر پاتے ہیں, یا اس کے اندر اضافہ کر کے, جب وہ جا رہے ہوں, قاضی آ رہا ہے نا, آج قاضی آ گیا ہے, پھر کیا ہوگا, قاضی چلا گیا ہے. تو یہ آ گیا ہے اور چلا گیا کے درمیان میں قاضی صاحب نے کیا کرنا ہے, یہ بڑا اہم ہوگا. پاکستان زندہ باد.